السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. قابل صد احترام بھائیوں، بزرگوں، ابھی جو قرآن کریم کی آیت تلاوت کی گئی ہے، اس آیت میں اللہ تعالی اپنے بندوں سے اس بات کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑا جائے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے کا کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ کے دین پر مضبوطی کے ساتھ جمے رہیں اور اللہ کے قرآن کو مضبوطی کے ساتھ پکڑیں، شریعت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑیں. ہمارا ہر کام، ہر عمل، چاہے وہ اجتماعی ہو، انفرادی ہو، وہ سنت، شریعت اور دین کے مطابق ہونا چاہیے. تو یہ پہلا مطالبہ اللہ تعالیٰ آیت کریمہ میں اپنے بندوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو. اور دوسری بات، اس آیت میں یہ ارشاد فرمائی، ولا تفرقوا، اور آپس میں ٹکڑے ٹکڑے مت ہو، یعنی زندگی جو گزارنی ہے وہ اتحاد و اتفاق کے ساتھ گزارنی ہے. ذرا ذرا سی بات پر اختلاف کرنا اور ذرا ذرا سی بات پر ایک دوسرے سے سلام کلام بند کرنا، بات چیت بند کرنا، اس کو اختلاف کہتے ہیں. تو اختلاف سے، افتراق سے اور انتشار سے اپنے آپ کو بچانا، اور آپس میں اتحاد اور اتفاق کے ساتھ زندگی گزارنا، اس لیے کہ اللہ کی طاقت کے بعد دنیا میں سب سے بڑی طاقت وہ آپس کا اتفاق اور اتحاد ہے. یہ بہت بڑی طاقت ہے. اور جن قوموں میں اتفاق اور اتحاد ہوتا ہے، اس قوم کو کوئی مٹا نہیں سکتا، اس قوم سے کوئی مقابلہ بھی نہیں کر سکتا. جس قوم میں اتفاق اور اتحاد ہوتا ہے، اللہ تعالی ان کا رعب دشمنوں پر ڈالتے ہیں. اور جن قوموں میں اتفاق ہوتا ہے، ان کو کوئی مٹا بھی نہیں سکتا، ان کی طاقت کو کوئی توڑ نہیں سکتا، جو اتفاق اور اتحاد کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں. اس کو مثال سے یوں سمجھے کہ ایک
شخص تھا، اس کی چند اولادیں تھیں، ان بچوں کا آپس میں کچھ اختلاف ہو گیا بھائی بھائیوں میں، ہوتا ہے عام طور پر ایسا، تو باپ بڑا پریشان ہو گیا۔ باپ تو یہی چاہتا ہے کہ بچے آپس میں محبت کے ساتھ رہیں، تو ان کو سمجھانے کے لیے، باپ بڑا عقل مند تھا، اس نے اپنے ایک بچے سے کہا کہ ایک چھڑی لے کر آؤ۔ اس نے درخت سے ایک چھوٹی سی چھڑی لا کر اپنے باپ کے سامنے پیش کی، تو باپ نے کہا کہ اس کو توڑو۔ اس بچے نے اس کو توڑ دیا آسانی کے ساتھ۔ اس کے بعد باپ نے کہا کہ ایک چھڑی آپ نے لائی، اب 20-25 اچھی تعداد میں چھڑیاں ایک ساتھ لاؤ۔ وہ بچہ گیا اور بہت ساری لکڑیاں اور چھڑیاں ایک ساتھ لائی۔ باپ نے پھر اس سے کہا اب اس کو توڑو، تو وہ کوشش کر رہا ہے، ٹوٹی نہیں رہی۔ ایک لکڑی اس کو بچے نے توڑنا چاہا، ٹوٹ گئی، اور اتنی بڑی لکڑیاں اور چھڑیاں اس کو توڑنا مشکل ہو گیا جب وہ ایک ساتھ جمع ہو گئی۔ تو باپ نے اپنے بچوں سے کہا، دیکھو تمہاری مثال بھی ایسی ہی ہے، اگر تم آپس میں تمہارے دل ملے ہوئے رہیں گے اور تم اتفاق اور اتحاد کے ساتھ، محبت کے ساتھ رہو گے، تو تم کو دنیا کی کوئی طاقت توڑ نہیں سکتی۔ تم سب جب ایک ساتھ رہیں گے، تمہارا رعب اور دبدبا رہے گا لوگوں پر، ارے یہ آپس میں ملے ہوئے ہیں اور یہ سب مل کر کچھ بھی کر سکتے ہیں، اور جب لوگ دیکھتے ہیں کہ ان کے گھر میں اختلاف ہے، انتشار ہے، تو لوگ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، پھر اس کا کوئی اثر نہیں پڑتا ہے لوگوں پر۔ تو اللہ کی طاقت کے بعد دنیا میں سب سے بڑی طاقت وہ آپس کا اتفاق اور اتحاد ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ میں دوسری بات یہ ارشاد فرمائی، وَلَا تَفَرَّقُوا، مختلف فرقوں میں، مسلکوں میں مت بٹ جانا، بلکہ آپس میں اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہنا۔ اور تیسری بات یہ ارشاد فرمائی، وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا۔ چوتھے پارے کا دوسرا رکوع ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں صحابہ کرام سے، صحابہ کرام کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی، تم اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو یاد کرو، وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، جب تم آپس میں دشمن تھے۔ زمانے جاہلیت میں صحابہ، یعنی ایمان لانے سے پہلے کا جو زمانہ، وہ زمانے جاہلیت کہلاتا ہے، ان کی بڑی دشمنیاں ہوا کرتی تھی آپس میں، لڑتے تھے معمولی معمولی بات پر، اور جب انتقال کا وقت قریب ہوتا تو باپ بچوں کو بلا کر یہ کہتا کہ دیکھو فلاں سے میری دشمنی ہے، میں تو مر رہا ہوں، میں بدلہ نہیں لے سکا، تم اس سے میرا بدلہ لینا۔ ایسی سخت دشمنیاں تھیں۔ تو اللہ کہہ رہے ہیں اس نعمت کو یاد کرو جب تم آپس میں دشمن تھے، وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، پھر اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تمہارے اندر محبت ڈال دی۔ دیکھو دلوں میں محبت کون ڈالتے ہیں؟ اللہ ڈالتے ہیں نا۔ اسلام سے پہلے ایسی سخت دشمنیاں تھیں کہ مرتے وقت وصیت کر رہے ہیں کہ فلاں سے میری دشمنی ہے، تم ان سے بدلہ لینا، اور جب اللہ نے ایمان کی دولت سے نوازا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہے، تو آپ کی تربیت کا یہ اثر ہوا کہ وہ آپس میں بھائی بھائی بن گئے، اللہ نے ایسی محبت ڈال دی۔ ایک وقت تھا کہ ایک دوسروں کے جان کے دشمن بنے ہوئے تھے،
اور قتل کر دینا فخر کی چیز سمجھتے تھے اسلام سے پہلے. لیکن جب اللہ نے ایمان دیا، اسلام دیا، حضور کی تربیت ملی، آپ کی صحبت ملی، تو حال یہ ہوا کہ لوگوں پر اپنی جان نچاور کرنے کو فخر کی چیز سمجھ رہے ہیں. اللہ نے ایسی محبت ڈالی اور پھر اللہ فرما رہے ہیں وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، تم بالکل جہنم کے کنارے پر پہنچ گئے تھے. یعنی زمانے جاہلیت کے جو ان کے کرتوت تھے، جو ان کے اعمال بد تھے، برے اعمال تھے، جس کے نتیجے میں وہ بالکل جہنم کے کنارے پر پہنچ گئے تھے. لیکن اللہ نے ایمان دیا، اسلام دیا، اور اسلام کی وہ خوبی عطا فرمائی کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ تم بالکل جہنم کے کنارے پر تھے، تم جہنم میں گرنے ہی والے تھے، لیکن ہم نے اسلام اور ایمان کی برکت سے جہنم سے تم کو بچایا. تو اللہ کہہ رہے ہیں یہ نعمت ہے تمہارے لیے. آپس میں محبتوں کا ہونا یہ اللہ کی نعمت ہے، سب سے بڑی نعمت ہے. ورنہ اگر دلوں میں محبت نہیں ہوگی نا میرے بھائیوں، تو پھر یعنی جو انتشار ہوتا ہے نا، وہ محبت نہ ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تمہارے دلوں میں محبت ڈال دی اور تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، پہلے جان کے دشمن تھے ایک دوسرے کے، اب ایک دوسرے پر جان دینے کو فخر کی چیز سمجھ رہے ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر صحابہ نے ایسی ایسی خوبیاں اپنے اندر پیدا کی کہ میرے بھائیوں ہم تصور نہیں کر سکتے. ایسی ایسی خوبیاں، ایسے اخلاق، ایسی ہمدردی. صحابہ کا مزاج یہ بنا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے نتیجے میں کہ وہ اپنے لیے نہیں جیتے تھے، وہ لوگوں کے لیے جیتے تھے. ایسی خیر خواہی، ہمدردی ہوتی تھی کہ لوگوں کا بھلا ہو، میرا کچھ بھی ہو جائے. آج اس کا الٹا ہے کہ میرا بھلا ہو، لوگوں کا کچھ بھی ہو جائے. چنانچہ روایت میں آتا ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے بکرے کی سری، جس کو بکرے کا سر کہتے ہیں، وہ اپنے کسی بھائی کے پاس ہدیے کے طور پر بھیجا. بکرے کا سر کھانے میں بڑا لذیذ ہوتا ہے نا، اس کو سری بولتے ہیں. تو ہدیے کے طور پر ان کو بھیجا. اب انہوں نے یہ سوچا کہ میرا فلاں رشتہ دار ہے، میرا پڑوسی ہے، وہ مجھ سے زیادہ ضرورت مند ہے، تو انہوں نے اپنے پڑوسی کے یہاں بھیجا. دوسرے والے نے بھی یہ سوچا کہ شاید میرا پڑوسی مجھ سے زیادہ ضرورت مند ہوگا، وہ بکرے کا سر اور بکرے کی سری اس نے تیسری جگہ بھیج دی. تو روایتوں میں آتا ہے کہ ہر ایک یہ سمجھتا رہا، ہر ایک کا یہ جذبہ کہ مجھ سے زیادہ میرا بھائی ضرورت مند ہوگا. سات گھر کے چکر کاٹے اس سر میں، اور آٹھویں مرتبہ پھر پہلے والے کے گھر پر ہی وہ سری واپس آئی. ایسے جذبات تھے ان کے، ایسی ہمدردیاں تھیں. آج یہ محبت ختم ہو گئی میرے بھائی، جس کے نتیجے میں اختلاف ہی اختلاف، انتشار ہی انتشار، امت ٹوٹ چکی ہے میرے بھائی. مسلمانوں کا جو رعب، مسلمانوں کا جو دبدبہ تھا نا، اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ امت ٹوٹ چکی ہے. مسلکوں کے نام پر بڑھ گئی، برادریوں کے نام پر بڑھ گئی، ارے وہ اپنے برادری کا نہیں ہے. مسلمان کسی بھی برادری میں ہو، مسلمان ہے بس، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. قرآن میں اللہ فرماتے انما المؤمنون اخوة، کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، قرآن کہہ رہا ہے. یہ برادریاں تو صرف پہچان کے لیے ہیں. یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انسا وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو برادریاں ہم نے بنائی ہیں وہ تو صرف پہچان کے لیے بنائی ہے، ورنہ اصل معیار تو وہ تقویٰ ہے، اللہ کا خوف ہے۔ تو ہم برادریوں کے نام پر بیٹھ گئے، مسلکوں کے نام پر بیٹھ گئے، امت کی جو طاقت تھی وہ ختم ہو گئی، جس کی وجہ سے آج باطل طاقتیں میرے بھائیوں مسلمانوں یعنی مسلمانوں کے خلاف میدان میں آ رہی ہیں۔ ایک زمانہ تھا کہ مسلمانوں کا ایسا رعب اور دبدبا تھا کہ باطل طاقتیں ان کے نام سے کانپ جایا کرتی تھی، حکومتوں میں لرزہ طاری ہوتا تھا مسلمانوں کے نام سے۔ کیوں؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ کہ ان میں اتفاق تھا، آپس میں محبتیں تھی، تعلق تھا، جس کی وجہ سے ایک مضبوط طاقت بن کر مسلمان ابھرے ہیں۔ اس لیے آج بھی اس بات کی ضرورت ہے میرے بھائیوں کہ ہم اپنے اندر یعنی اتفاق اور اتحاد پیدا کریں، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے مسلمان۔ مسلمانوں کا جو کھویا ہوا جو نصیبہ ہے اللہ پھر سے جگہ دیں گے، مسلمانوں کی جو کھوئی ہوئی عزت ہے، آج مسلمان ذلیل ہے ہر جگہ، اس کی وجہ یہ ہے کہ محبتیں نہیں ہیں۔ جیسے میں نے کہا نا، صحابہ کرام رضی اللہ اجمعین کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام سے پہلے تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے، اور جب اسلام کی دولت سے اللہ نے نوازا تو تم ایک دوسرے کے بھائی بن گئے۔ آپس میں پہلے جان کے دشمن تھے، اب جان کی حفاظت، اپنے بھائی کی جان کی حفاظت کرنے کو فخر اور سعادت کی چیز سمجھنے لگے۔ ابو ایک صحابی ہیں حضرت ابو جہم بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ، وہ فرماتے ہیں کہ یرموک کے لڑائی کے موقع پر میرا چچازاد بھائی اس جنگ میں شریک تھا، تو جنگ بالکل ختم پر تھی، تو میں نے سوچا چلو اپنے چچیرے بھائی کی خبر لیتے ہیں کہ وہ کس حال میں ہے۔ چنانچہ وہ ایک پانی کا مشکزہ لے کر اپنے بھائی کی خبر گیری کے لیے میدان جنگ میں پہنچے کہ اگر وہ پریشان ہوگا یا یہ کہ آخری وقت میں ہوگا، اس کو ہو سکتا ہے پانی کی ضرورت پڑے، میں اس کو وقت پر پانی پلا دوں۔ یہ نیت سے وہ نکلے اور تلاش کرنے لگے تو دیکھا کہ ان کا جو چچازاد بھائی ہے میدان جنگ میں زخمی پڑا ہوا ہے اور بالکل آخری لمحات اس کے چل رہے ہیں، آخری وقت ہے۔ تو وہ جلدی پہنچے اور پانی ان کو دیا، اس نے اشارے سے پانی مانگا، لیکن ان کے بازو میں ایک شخص وہ بھی زخمی پڑا ہوا ہے۔ ابھی یہ ان کو پانی دے ہی رہے تھے کہ وہ بازو والے نے ایک آہ بھری اور پانی مانگا، تو ان کے چچازاد بھائی نے اشارہ کیا کہ پہلے ان کو دو، شاید مجھ سے زیادہ ضرورت مند پانی کا وہ ہے۔ چنانچہ ان کے کہنے پر وہ بازو میں گئے بازو والے کے پاس، تو اس کو پانی دینے کی کوشش کر رہے، تیسری جگہ سے پھر آہ کی آواز آئی، تو دوسرے والے نے تیسرے والے کی طرف اشارہ کیا کہ پہلے اس کو دو، شاید وہ مجھ سے زیادہ ضرورت مند ہے۔ جب یہ تیسرے والے کے پاس پہنچے تو اس کی روح نکل چکی تھی۔ اس کے بعد جب دوسرے والے کے پاس پہنچے تو وہ بھی انتقال کر چکے تھے، اور جب اپنے بھائی کے پاس آئے تو ان کا بھی انتقال ہو گیا تھا۔ اپنی جان دے دی تینوں نے بھی، لیکن اپنے بھائی سے پہلے پانی پینا گوارا نہیں کیا، ایسی محبت اللہ تعالیٰ نے ڈالی تھی۔ جب محبتیں میرے بھائیوں دلوں میں آتی ہیں نا، تو پھر اتفاق اور اتحاد قائم ہوتا ہے، اور جب محبتیں ختم ہو جاتی ہے، خود غرضی آتی ہے۔ ایک تو ہے محبت، خیر خواہی، ہمدردی، اور ایک ہے خود غرضی کہ آدمی ہر جگہ اپنی ذات کا نفع دیکھے کہ میرا اس میں کیا فائدہ ہے۔ یہ مسلمان کی شان نہیں ہے، یہ جانور کی صفت ہے کہ جانور وہ اپنے لیے جیتا ہے، انسان جو ہوتا ہے نا وہ تو دوسروں کے لیے جیتا ہے،
اپنے لیے نہیں جیتا ہے. تو جب محبتیں پیدا ہوگی تو پھر یعنی اتفاق اور اتحاد بھی زندگی کے اندر آئے گا. اس لیے آپ ذرا غور کرو نا, صحابہ کے پاس کیا تھا, تعداد بھی بہت کم تھی اور ان کے پاس اسباب بھی نہیں تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کا ایسا ان میں ایسا رعب ڈال دیا تھا, ایسی روحانی طاقت ان کے اندر تھی, یہ جہاں کہیں جاتے اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرتا صحابہ کرام کو. تعداد بھی کم تھی, اسباب بھی کم تھے, اس کے باوجود مسلمان شان سے زندگی گزار رہے تھے. مسلمان کی ایک شان تھی, بڑے فخر کے ساتھ میرے بھائیوں وہ زندگی گزار رہے تھے. اور آج تعداد بھی زیادہ ہے, اسباب بھی زیادہ ہیں, اس کے باوجود ذلت ہمارا مقدر بنی ہوئی ہے. اسی لیے ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ مسلمانوں پر لوگ ایسے یعنی گریں گے اور ایسے ان پر حملے کریں گے اور ایسے جھپٹ پڑیں گے مسلمانوں پر جیسے بھوکا دسترخوان پر جھپٹ پڑتا ہے. یعنی مسلمانوں کے ایسے دشمن ہو جائیں گے ہر طرف سے. تو صحابہ نے فرمایا تھا, یا رسول اللہ, کیا اس وقت وہ جو زمانہ آئے گا اس وقت مسلمانوں کی تعداد کم ہوگی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ ہوگی. تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ مسلمانوں کی تعداد تو بہت زیادہ ہوگی لیکن اس کے باوجود ان پر لوگ اس طرح جھپٹیں گے. تو اس کی وجہ بتلائی, ان میں دو چیزیں ہوگی, یعنی تعداد بھی زیادہ ہوگی, دنیا کے اسباب بھی زیادہ ہوں گے, لیکن دو چیزوں کی وجہ سے وہ یعنی بزدل ہو جائیں گے. ایک تو دنیا کی محبت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کی محبت, اور دوسرے موت کا خوف. جن قوموں میں یہ دو چیزیں پائی جاتی ہیں نا, دنیا کی محبت اور موت کا خوف, وہ قوم بہادر نہیں بزدل ہو جاتی ہے, اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا ہے اس قوم کا. دنیا کی محبت جب دل میں آتی ہے تو آدمی دنیا ہی کے لیے جیتا مرتا ہے, وہ صبح بھی اس حال میں کرتا ہے کہ بس مجھے دنیا مل جائے, رات بھی اس حال میں کرتا ہے کہ مجھے دنیا مل جائے. دنیا آ جاتی ہے تو بہت خوش ہو جاتا ہے, اور دنیا نہیں ملتی ہے تو پھر گھبرا جاتا ہے, بے چین ہو جاتا ہے کہ کیسے ہوگا میرا. دنیا کی محبت, اور دوسرا موت کا خوف, موت کا ڈر. اور دیکھو میرے بھائیوں, یہ دو چیزیں صحابہ میں نہیں تھی, وہ آخرت کی محبت کرنے والے تھے, اللہ رسول سے محبت کرنے والے تھے, ایمان کی حقیقت ان کے دلوں میں تھی, اور موت کو وہ ایسا پسند کرتے تھے جیسے ایک شرابی شراب کو پسند کرتا ہے, ایسی موت کو پسند کرتے تھے. وہ تو انتظار میں رہتے تھے کہ میں اللہ کے راستے میں جاؤں اور مجھے وہاں پر شہید کر دیا جائے, یہ تو میرے لیے سعادت کی بات ہے. مرنے کو مرنے سے نہیں ڈرتے تھے صحابہ. جس قوم میں بھی موت کا ڈر آ جاتا ہے وہ کسی کام کی قوم نہیں ہوتی ہے, نہ وہ اپنا بھلا کر سکتی ہے نہ کسی اور کا بھلا کر سکتی ہے. جب مرنے کا ہی خوف ہوگا تو یہ کیا لڑے گا اور کیا یہ میدان میں جائے گا؟ جس کو موت کا ڈر ہے میدان میں تو وہ آئے گا جس کو مرنے کا ڈر نہیں ہے. اور یاد رکھنا, جو اللہ کی نسبت پر مرتا ہے نا وہ مرتا نہیں ہے. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ, اللہ فرماتے ہیں جو ہماری راہ میں شہید ہو جاتے ہیں وہ مرتے نہیں ہیں, بل احیاءٌ عند ربهم يرزقون, وہ تو زندہ رہتے ہیں اور اللہ کی طرف سے ان کو رزق دیا جاتا ہے.
صحابہ فخر سمجھتے تھے اللہ کی راہ میں اپنی جان دینے کو. ایک صحابی ایک جنگ کے موقع پر لڑ رہے ہیں, ایک دشمن نے حملہ کیا پیچھے سے, ایک تیر پیچھے سے آیا اور سینے میں سے نکلا, خون کے پھوارے نکلے. وہ صحابی خون اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں اس طرح اور کہہ رہے ہیں فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں تو کامیاب ہو گیا. دشمن حیران ہے, پریشان ہے کہ یہ مر رہا ہے, اس کی جان جا رہی ہے, اس کی دنیا لوٹ رہی ہے, اس کے بچے یتیم ہو رہے ہیں, اس کی بیوی بیوہ ہو رہی ہے, اور یہ کہہ رہا ہے میں کامیاب ہو گیا. یہ کون سی کامیابی ہے؟ اور قسم کھا کر کہہ رہے ہیں کہ فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں تو کامیاب ہو گیا. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ اللہ نے جس مقصد کے لیے جان دی تھی آج یہ جان اسی مقصد میں جا رہی ہے. مسلمان تو میرے بھائیوں وہ بستر پر مرنے کے لیے نہیں آیا ہے, وہ عیش و آرام کی زندگی میں رہ کر مرنے کے لیے, ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مرنے کے لیے نہیں آیا ہے. مسلمان تو اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانے کے لیے اور اللہ کی راہ میں شہید ہونے کے لیے دنیا میں آیا ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جان اور مال یہ تمہاری ملکیت نہیں ہے, ہم نے اس کو خریدا ہے, جنت کے بدلے میں خریدا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دو چیزیں ہوگی, اس کی وجہ سے ان کی تعداد بھی زیادہ ہوگی, ان کے پاس اسباب بھی زیادہ ہوں گے, اور یہ قوموں کا شکار ہو جائیں گے, دشمنوں کا باطل کا شکار ہو جائیں گے. آج دیکھو مسلمانوں کی تعداد کتنی ہے میرے بھائی, غالباً 1.5 ارب سے زیادہ مسلمان ہیں ساری دنیا میں, 1.5 ارب سے زیادہ مسلمان ہیں. اور مال و دولت اور اسباب پیٹرول کے کنویں مسلمانوں کے پاس ہیں, ساری دنیا محتاج ہے مسلمانوں کی, پیٹرول کے کنویں مسلمانوں کے پاس ہیں, اور معدنیات کے ذخیرے بڑے بڑے مسلمانوں کے پاس ہیں. لیکن اس کے باوجود آج مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیشن گوئی ارشاد فرمائی تھی کہ تعداد بھی زیادہ ہوگی, اسباب بھی زیادہ ہوں گے, لیکن دو چیزیں ان کے زندگی میں ہوگی, دنیا کی محبت اور موت کا خوف, جس کے وجہ سے اتنی تعداد ہونے کے باوجود, اتنے اسباب ہونے کے باوجود, یہ یعنی دوسری قوم باطل طاقتیں ان پر ایسی جھپٹے گی جیسے بھوکا دسترخوان پر جھپٹتا ہے. آج مسلمان بظاہر عزت کی زندگی نہیں, ذلت کی زندگی گزار رہا ہے, میرے کچھ نہیں ہے مسلمان کے ہاتھ میں, اور صحابہ کے پاس کچھ نہیں تھا. جنگ بدر میں کیا ہوا, کتنی تعداد تھی صحابہ کی؟ صرف 313 تھی, اور سامنے 1000 کا لشکر پورے ساز و سامان کے ساتھ, اور جنگ کا تجربہ رکھنے والے ایسے لوگ ان کے ساتھ تھے, اور یہ بس 313 تھے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو غالب کر دیا, 313 کو 1000 لشکر پر. کیا تھا ان کے پاس؟ وہ ایمان تھا جو اللہ کو مطلوب ہے, اور دلوں میں اللہ رسول کی محبت تھی, آخرت کی محبت تھی, دنیا کی محبت نہیں تھی. اور سب سے بڑی چیز جو طاقت تھی ان کے پاس وہ آپس کا اتفاق اور اتحاد تھا, آپس میں ان کے دل ملے ہوئے تھے. آج مسلمانوں کی اتنی تعداد ہے لیکن اس کا اثر نہیں ہو رہا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ مسلمان بٹے ہوئے ہیں. ہر ایک چاہتا ہے کہ میں تو وہاں جاؤں گا جہاں میرا فائدہ ہے, وہ پارٹی سے میرا فائدہ ہو رہا ہے نا, اس کو قوم سے, مسلمانوں سے, مسلمانوں کے اتفاق اور اتحاد سے کوئی لینا دینا نہیں. قوم جائے جہنم میں اس کو کوئی پرواہ نہیں, اس کو اپنی کرسی بچانا ہے, اور اس کو تو پیسہ بٹورنا ہے, اس کو
آج مسلمان ایک جگہ آنے کے لیے تیار نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ حالات ہو گئے. آج ہمارے علماء اس تعلق سے بڑے فکر مند ہیں, بڑے فکر کر رہے ہیں کہ مسلمان کس طرح ایک پلیٹ فارم پر آ جائے. سارے مسلمان ایک جگہ پر آ گئے نا, دیکھو کیسی بڑی طاقت اور مضبوط طاقت بن کر یہ مسلمان ابھریں گے, پھر ان کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکے گا. لیکن مسلمان بڑھ چکا ہے, وہی دنیا کی محبت. صحابہ کو پاس دنیا کی اہمیت نہیں تھی, ان کے پاس اتحاد تھا, اتفاق تھا, معمولی طاقت تھی, یہ معمولی تعداد تھی, لیکن اللہ تعالیٰ نے دشمنوں پر ایسا رعب ڈالا تھا ان کا کہ بعض جنگیں تو وہ ہوئی ہیں میرے بھائیوں, آپ اندازہ لگائیں کہ بغیر لڑائی کے صحابہ نے وہ جنگ جیتی ہے, کچھ نہیں تھا ان کے پاس. تاریخ میں ایک واقعہ لکھا ہے سن 16 ہجری کا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے, آپ مسلمانوں کے خلیفہ ہیں. انہوں نے اپنے زمانے میں ایک لشکر بھیجا, حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یعنی امارت میں اور ان کی رفاقت میں. وہ لشکر شام کو فتح کرتا ہوا فلسطین پہنچا. جب یہ لوگ فلسطین پہنچے ہیں تو اس وقت وہاں عیسائی تھے, وہ عیسائی ان کو پتہ چلا کہ مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے تو وہ ایک قلعے میں بند ہو گئے, سارے کے سارے قلعے میں بند ہو گئے. ایسا ڈر ایسا خوف تھا, حالانکہ تعداد ان کی بہت زیادہ تھی, اسباب بھی ان کے پاس بہت زیادہ تھے, ایک قلعے میں بند ہو گئے. اس کے بعد ان کے جو فوجی افسر تھے انہوں نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ ہم صلح کرنا چاہتے ہیں, ہم تم سے جنگ نہیں کر سکتے, ہم تم سے لڑائی نہیں کر سکتے. حالانکہ کیا تھا ان کے پاس, کچھ نہیں تھا, پہننے کے لیے کپڑے بھی نہیں تھے صحیح ڈھنگ کے. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ کے جو امیر المومنین ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ خود یہاں آئے, عہد نامے پر وہ خود دستخط کرے. صلح کا جو عہد نامہ لکھا جائے گا اس وقت امیر المومنین موجود ہوں. تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات کہلوا بھیجی کہ یہاں کے جو عیسائی ہیں وہ صلح کرنا چاہتے ہیں اور وہ ایک قلعے میں بند ہو گئے, محفوظ ہو گئے, اور اس کا محاصرہ مسلمانوں نے کر لیا ہے, اب وہ باہر نکل بھی نہیں سکتے. لیکن ان کی ایک شرط ہے, ہم صلح کریں گے لیکن آپ کے امیر المومنین کے ہاتھوں یہ صلح نامہ لکھا جائے گا ان کے موجودگی میں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ سے مشورہ کیا تو صحابہ نے فرمایا کہ آپ کو جانا چاہیے. چنانچہ امیر المومنین جن کی حکومت پون دنیا پر ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, پون دنیا پر حکومت, یہ کوئی معمولی نہیں ہوتی ہے, پون دنیا پر حکومت, 75% پر حکومت. اب نکلے ہیں وہ فلسطین, کون جا رہا ہے؟ امیر المومنین مسلمانوں کا خلیفہ ہے جس کی حکومت پون دنیا پر ہے. ایک غلام ساتھ لیا, ایک اونٹنی ساتھ لی, اور تیسرے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, تینوں ہے بس. مدینہ کے باہر پہنچے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے غلام سے کہا کہ دیکھو اپنا سفر ہے فلسطین تک جانا ہے, سواری ایک ہیں سوار دو ہیں, کیا کیا جائے؟ اگر میں بیٹھتا ہوں اور نکیل تمہارے ہاتھ میں ہوتی ہے, تم پیدل چلتے ہو تو تمہارے اوپر ظلم ہوگا, اور اگر تم بیٹھتے ہو میں پیدل چلتا ہوں تو میرے اوپر ظلم ہوگا.
اور اگر ہم دونوں سوار ہو جاتے ہیں تو سواری پر ظلم ہوگا. اللہ اکبر. کیسے مسلمان تھے جو جانوروں کے بارے میں بھی ایسی ہمدردی رکھتے ہوں وہ کیسے لوگ ہوں گے. آج سگا بھائی اپنے سگے بھائی کی ہمدردی کرنے کے لیے تیار نہیں, کتنا فرق ہو گیا. جو جانوروں کے ساتھ بھی اتنا انصاف کرتے ہو بتاؤ وہ کیسے لوگ ہوں گے. آج ہم اپنے حقیقی بھائی کے ساتھ انصاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آج ہم اپنے حقیقی بہن کے ساتھ انصاف نہیں کر رہے ہیں. کتنے بھائی ایسے ہیں جو اپنے بہنوں کو حصہ نہیں دیتے وراثت, ساری زندگی ترستی ہے تڑپتی ہے وہ بہن کہ مجھے میرے والدین کے مال میں سے حصہ مل جائے, لیکن بھائی دیتا نہیں ہے. کیا منہ بتاؤ گے اللہ کو؟ کیا اللہ کے پاس جانا نہیں ہے؟ یہ بہن وہاں کل دامن پکڑے گی اور یہ نماز روزہ یا عبادتیں کچھ کام نہیں آئے گی. جنت کا فیصلہ ہو رہا ہوگا, بہن دامن پکڑے گی اور کہے گی یا اللہ یہ تو دنیا میں بڑا نیک آدمی تھا, لوگ اس کو بڑا نیک سمجھتے تھے, اللہ والا سمجھتے تھے, بڑا عبادت گزار سمجھتے تھے, نمازی سمجھتے تھے اور تہجد گزار سمجھتے تھے, لیکن یا اللہ اس نے میرا حصہ نہیں دیا, میرا حق آ گیا ہے. آپ اس کو جنت میں اس کے لیے فیصلہ کر رہے ہیں آپ جنت میں؟ اس لیے میں نے کئی مرتبہ یہ روایت پیش کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا تھا کہ بتاؤ مفلس کون ہے, غریب کون ہے؟ تو صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ مفلس وہ ہے جس کے پاس کھانے کو نہ ہو, رہنے کے لیے مکان نہ ہو, پہننے کے لیے کپڑا نہ ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا وہ مفلس نہیں ہے, مفلس تو وہ ہے جو پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کر آئے گا لیکن دنیا میں کسی کا حق مارا تھا, کسی کی زمین دبائی تھی, کسی پر ظلم کیا تھا, کسی کا حق پامال کیا تھا. وہ سارے کے سارے آئیں گے اور اللہ سے کہیں گے کہ اس کے ذمے ہمارا حق ہے, اللہ تعالیٰ اس کی ساری نیکیاں ان کو دے دیں گے, نیکیاں ختم ہو جائے گی, ان کے گناہ اس پر ڈالے جائیں گے. اس خوش فہمی میں مت رہو کہ ہم تو بہت نمازی ہیں اور ہم تو بہت پرہیزگار ہیں. میرے بھائیوں ایک ہے حقوق اللہ اور ایک ہے حقوق العباد. حقوق اللہ کہتے ہیں اللہ کے حق کو, نماز ہے روزہ ہے اس میں کمی زیادتی ہوگی, ہو سکتا ہے اللہ معاف کر دے, لیکن حقوق العباد اللہ معاف نہیں کریں گے جب تک کہ وہ خود معاف نہ کر دے اس کو. یہ عبادتیں کام نہیں آئے گی. ہم نے چند چیزوں کا نام دینداری رکھا ہے, بہنوں کے حق دینے کو ہم دینداری نہیں سمجھتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بھائیوں کے حقوق کھا جاتے ہیں, ان کے حق نہیں دیتے ہیں. اللہ کو کیا منہ بتائیں گے؟ یہاں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جانور کا بھی خیال کر رہے ہیں کہ اگر ہم دونوں بیٹھیں گے تو جانور پر ظلم ہوگا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ایک کام کرتے ہیں, ہم تین باریاں طے کر لیتے ہیں, ایک مرتبہ میں بیٹھوں گا تم نکیل پکڑ کر چلنا, پھر ایک مرتبہ تم بیٹھو میں نکیل پکڑ کر چلوں گا, اور تیسری باری جانور کی ہوگی, ہم دونوں پیدل چلیں گے اور جانور کو بغیر کسی سوار کے چلائیں گے تاکہ اس کو بھی راحت ملے. کیا انصاف تھا! اللہ اکبر کبیرہ. دشمنوں پر جو روب پڑتا تھا نا یہی اعمال کا نتیجہ تھا. اور اب سفر چل رہا ہے فلسطین میں, اب لوگ انتظار میں ہیں کہ مسلمانوں کے خلیفہ آ رہے ہیں, بہت بڑی شان والے ہوں گے, بڑی اعلیٰ سواری ہوگی, بڑا اعلیٰ لباس اور عمدہ لباس ہوگا, خادمین آگے پیچھے ہوں گے, بڑا رتبہ بڑی شان ہوگی آپ کی. اللہ کا کرنا ایسا, فلسطین میں داخل ہو رہے ہیں تو باری سوار ہونے کی نوکر کی آئی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نکیل پکڑ کر فلسطین میں داخل ہو رہے ہیں, جن کا لوگ استقبال کرنے والے ہیں. غلام کہہ رہا ہے کہ امیر المومنین میں اپنی باری تم کو دے دیتا ہوں,
آپ شہر میں داخل ہو رہے ہیں، لوگ آپ کے دیکھنے کے منتظر ہیں اور لوگ آپ کا استقبال کے لیے کھڑے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ نکیل پکڑ کر چلے پیدل اور میں سوار ہو جاؤں، میں میرا حق آپ کو دے دیتا ہوں؟ ہے ہے، امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہیں یہ نہیں ہو سکتا، میں کر اللہ کو کیا جواب دوں گا، یہ تو تیرے ساتھ زیادتی ہوگی، یہ تیرا حق ہے، تیری باری ہے، مجھے لوگوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے، لوگ کیا کہیں گے، مجھے تو اللہ کی پرواہ ہے کہ اللہ کو کیا جواب دوں گا. معمولی لباس ایک تہبند ہے اور جو کرتا آپ پہنے ہوئے اس پر بھی پیون لگے ہوئے ہیں. حضرت عبیدہ ابن جرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور کہا کہ امیر المومنین آپ کو فوجی افسروں سے ملنا ہے، بڑے بڑے عہدیداران ہیں اور وہ بڑے عزت والے لوگ ہیں، آپ لباس تبدیل کر دیجئے، کوئی اچھا لباس پہن لیجئے، یہ تو بڑی ذلت کی بات ہوگی کہ آپ امیر المومنین ہیں اور آپ ان کے دربار میں جائیں گے تو یہ تو بڑی ذلت کی بات ہوگی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابو عبیدہ یہ بات تم کہہ رہے ہو، یہ بات تم کہہ رہے ہو، اگر کوئی اور کہتا تو الگ بات تھی، تم سے مجھے امید نہیں تھی. کیا تم نہیں جانتے ہو کہ ہم بالکل پست قوم تھی، ہماری کوئی حیثیت نہیں تھی کسی زمانے میں، اللہ نے اسلام کی دولت سے نوازا، ہمیں مسلمان بنایا، اسلام کی وجہ سے اللہ نے ہم کو عزت دی ہے، اگر ہم کسی اور جگہ عزت کو تلاش کرنے کی کوشش کریں گے تو اللہ ہم کو پھر سے ذلیل کریں گے. اللہ کی عزت دی ہوئی ہے، بس اسی پر ہم راضی ہیں. تو میرے بھائیوں یہ زندگی تھی ان کی، نہ پہننے کے لیے صحیح ڈھنگ کے کپڑے، امیر المومنین ہیں، آخر کیا چیز تھی کہ جس کا دشمنوں پر ایسا رعب اور ایسا دبدبہ پڑتا تھا کہ یہ جنگ جو ہوئی نا اس کو لڑائی اور جھگڑا کرنے کی نوبت ہی نہیں آئی ہے، اس دشمن نے صلح کر لی، اس لیے آج بھی اتفاق اور اتحاد پیدا کرنے کی ضرورت ہے. میرے بھائیوں آنے والے جتنے مراحل ہیں میرے بھائیوں یہ ہمارے حق میں ہوں گے اگر مسلمان اتفاق اور اتحاد کے ساتھ آگے کے مرحلے کو پورا کرے گا. آپ سمجھ گئے ہوں گے، عقل مند کو اشارہ کافی ہے، متحد ہو جائیے، اپنی طاقت بتائیے، انشاءاللہ پھر اللہ کی مدد بھی آئے گی. اللہ سے دعا فرمائے.